अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे उन बुरी आदतों की जिसकी वजह से आप जिंदगी में कामयाब नहीं हो पाते। ये आपकी कामयाबी के रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट होती हैं। ये बुरी आदतें जाने अनजाने में आपको अपना शिकार बना लेती हैं और आपको इसके बारे में अंदाजा भी नहीं होता। ये आदतें आपको जिंदगी में कभी भी उस जगह नहीं पहुंचने देती जहां आप असल में पहुंचना चाहते हैं। जिंदगी के किसी भी शोबे, किसी भी मकाम पर, चाहे वो हेल्थ हो, वेल्थ हो, आपका गोल अचीवमेंट या आपका करियर, हर जगह आप नाकाम हो जाते हैं और सक्सेसफुल नहीं हो पाते। इंसान अपनी आदतों का मोहताज होता है। ये अच्छी आदतें उसे जिंदगी में आगे बढ़ने में मदद देती हैं, उसे कामयाब इंसान बनाती हैं। लेकिन उसी जगह पर बुरी आदतें इंसान को जिंदगी में नकारा और निकम्मा बनाती हैं और इसे तबाही से और नाकामी से दो चार करती हैं। सबसे बुरी आदत जो आपके कामयाबी के रास्ते में बुरी तरह हायल हो जाती है वो है सुबह देर तक सोते रहने की आदत। ये आदत बहुत सी बुरी आदतों की जड़ भी है और इस आदत की वजह से आप जिंदगी में हमेशा पीछे रह जाते हैं। इंसान जब सुबह देर से सोकर उठता है तो इंतहाई सुस्त और काहिल हो जाता है और किसी काम को करने के काबिल नहीं रहता। रात को देर तक स्क्रीन के आगे वक्त गुजारना, लेट नाइट पार्टीज अटेंड करना या किसी भी फजूल एक्टिविटी में अपना वक्त बर्बाद करना और रातों को देर तक जागना, सुबह देर से सोकर उठना, ये आदतें उन्हीं में होती हैं जिनकी जिंदगी का मकसद सिर्फ खा लेना, पी लेना या सो लेना होता है। अगर आप इस बुरी आदत से छुटकारा हासिल नहीं करेंगे तो जिंदगी में कभी भी कुछ भी अचीव करना तो दूर की बात है, कुछ भी बड़ा करने के बारे में सोच भी नहीं सकेंगे। लिहाजा आज से ही अपनी इस बुरी आदत से छुटकारा हासिल करें और अपने दिन का आगाज अच्छे कामों और अल्लाह के नाम के साथ करें, अच्छी सोच के साथ करें। अपने दिन को ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्टिव बनाएं, तभी आप जिंदगी में कुछ अचीव कर सकेंगे और वो तमाम चीजें पा सकेंगे जो आप हासिल करना चाहते हैं। दूसरी सबसे बुरी आदत जो आपकी कामयाबी के रास्ते में हायल हो जाती है वो है कंप्लेन करते रहने की आदत। जी हाँ, जो इंसान शिकायती होता है, हर वक्त शिकायतें करता रहता है, वो इंसान सबसे बड़ा नाशुक्रा होता है। वो अपनी जिंदगी में मिलने वाली किसी भी नेमत का शुक्र अदा करना नहीं जानता, क्योंकि उसे हर चीज में खामी और कमी नजर आती है, जिसकी वजह से वो उन चीजों से कभी भी फायदा नहीं उठा पाता। लिहाजा अगर आप में भी आदत है तो आप इस आदत से छुटकारा हासिल करें और प्लीज कंप्लेन करना बंद कर दें, क्योंकि जब आप हर वक्त कंप्लेन करते रहते हैं तो आप अपनी जिंदगी और अपने जात के अंदर सिर्फ और सिर्फ खामियां ही तलाश करते रहते हैं। इस दुनिया में कोई भी चीज परफेक्ट नहीं है सवाए अल्लाह ताला की जात के। तो फिर क्यों आप अपनी जिंदगी में, अपनी जात में और अपनी किस्मत को हर वक्त कोसते रहते हैं और हर वक्त उसे बुरा भला कहते रहते हैं? ऐसा सिर्फ इसी वजह से होता है क्योंकि आपका सारा फोकस अपनी अच्छाइयों, अपनी खूबियों के बजाय अपनी कमी और खामी पर होता है, अपनी वीकनेसेस पर होता है। और इसकी वजह से आप अपने अंदर छुपे टैलेंट, अपनी एबिलिटीज, अपने पोटेंशियल और अपनी स्ट्रेंथ से कभी भी फायदा नहीं उठा पाते और उसे मुसलसल नजरअंदाज करते रहते हैं। जब आप कंप्लेन करते हैं तो आप किसी भी चीज से फायदा उठाने के काबिल नहीं रहते और सवाए खोने के आप जिंदगी में कुछ भी हासिल नहीं कर पाते। अब चाहे वो आपका कीमती वक्त हो, आपका पोटेंशियल हो, आपकी एबिलिटीज हो या आपको जिंदगी में मिलने वाली बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज, ये सब की सब चीजें जाया हो जाती हैं। लिहाजा कंप्लेन करना बंद करें, तभी आप जिंदगी में कुछ अचीव करने के काबिल हो सकेंगे। जब आप अपने अंदर छुपी काबिलियत और अपनी ताकत से अच्छी तरह वाकिफ नहीं होते तो बार बार अपना कंपैरिजन दूसरों के साथ करते हैं और इस कंपैरिजन करने की वजह से आप अपने अंदर की उन एबिलिटीज को नजरअंदाज करते चले जाते हैं। वो सलाहियतें जो आपके अंदर हैं और जिन्हें इस्तेमाल करके आप खुद को उनसे ज्यादा काबिल और बेहतर बना सकते हैं, आप उन पॉइंट्स के ऊपर फोकस नहीं करते। जब आप ये कहते हैं कि मैं इतना खूबसूरत नहीं हूं जितना वो है, मेरे पास वो दौलत क्यों नहीं है जो उसके पास है, मैं इतना कॉन्फिडेंट क्यों नहीं हूं जितना वो कॉन्फिडेंट है, जब इस तरह की बातें आप मुसलसल करते रहते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है कि इसी कंपैरिजन की वजह से आप हसद का शिकार होने लगते हैं। और ये हसद इतनी बुरी चीज है कि ये इंसान को अंधा कर देती है और जो इंसान हसद में मुब्तला होता है वो अपने बारे में अच्छा सोचना भी बंद कर देता है और आप भी ये सोचने से महरूम रह जाते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको किस कदर काबिलियत
اور نعمتوں سے نوازا ہے جنہیں آپ بھرپور طریقے سے استعمال کر کے اپنی زندگی کو بدل سکتے ہیں، اس سے بہتر بنا سکتے ہیں۔ لہٰذا اس بری عادت سے چھٹکارا حاصل کریں اور دیکھیں کہ آپ زندگی میں کون کون سے بڑے کام کر سکتے ہیں اور اپنے گولز کو کتنے بہترین طریقے سے اچیو کر کے زندگی میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ہر کام کو آدھے ادھورے میں چھوڑ دینے کی عادت بھی انسان کو زندگی میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دیتی۔ اپنا کام تو شروع کر لیا، لیکن اس کام کو ختم کیسے کرنا ہے اور کب کرنا ہے، اس بارے میں نہ تو کوئی سوچ ہوتی ہے اور نہ کوئی فکر اور نہ ہی کوئی پلاننگ۔ یاد رکھیں کہ کامیابی ہمیشہ کام کو آدھے ادھورے راستے میں چھوڑنے سے نہیں، بلکہ اپنے کام کو پایہ تکمیل تک پہنچانے سے ہی حاصل ہوتی ہے۔ لہٰذا کبھی بھی اپنے کام کو ادھورا نہ چھوڑیں اور اپنے کام کو کنسسٹنسی کے ساتھ کریں، کیونکہ کنسسٹنسی ہی وہ سیڑھی ہوتی ہے جس پر چڑھ کر آپ کامیابی کی بلندیوں کو چھو سکتے ہیں۔ جب بھی کوئی کام شروع کریں اسے پایہ تکمیل تک ضرور پہنچائیں۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اگر ہمیں اپنے کام کے بیچ میں اچھا رزلٹ نہیں ملتا اور ہمیں اس کا کوئی آؤٹ پٹ نہیں ملتا تو ہم فوری طور پہ اس کام سے ہی دستبردار ہو جاتے ہیں۔ ایسا کرنے کی وجہ سے ہم کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ لہٰذا پہلے آپ یہ جانیں کہ آپ ایکچوئل میں کرنا کیا چاہتے ہیں اور کیوں اور کس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں۔ جب آپ وہ وجہ تلاش کر لیں گے اور اپنے گول کی کلیئرٹی آپ کے مائنڈ میں ہوگی تو آپ میدان کو چھوڑ کر نہیں بھاگیں گے اور اس وقت تک اپنے گول کا پیچھا کریں گے جب تک آپ اسے اچیو نہیں کر لیتے، اور یہی سکسیسفل ہونے کی نشانی ہے۔ بے صبرے پن کی عادت، ہر چیز کو وقت سے پہلے حاصل کر لینے کا لالچ بھی انسان کو کبھی بھی زندگی میں آگے بڑھنے نہیں دیتا۔ یہ بات جب آپ اچھی طرح ریئلائز کر لیتے ہیں کہ جو چیز آپ کی قسمت میں نہیں ہے وہ آپ کے دو ہونٹوں کے درمیان سے بھی چھین لی جائے گی، لیکن جو چیز اللہ نے آپ کی قسمت میں لکھ دی ہے وہ دو پہاڑوں کے درمیان سے نکال کر بھی آپ کی جھولی میں رکھ دی جائے گی، تو پھر اتنا بے صبرا پن کیوں؟ اللہ کے فیصلے ہماری خواہشات سے کئی گنا بہتر ہیں، لہٰذا کبھی بھی خواہشات کے پیچھے مت بھاگیں۔ دولت، شہرت، عزت حاصل کرنے کی خواہش کے پیچھے کبھی مت بھاگیں۔ خود کو اس قابل بنائیں کہ یہ سب چیزیں چل کر خود بخود آپ کے پاس آئیں، اور اپنے آپ کو بڑا کریں، اپنی سوچ کو بلند کریں، تبھی آپ زندگی میں کچھ بڑا اچیو کرنے کے قابل ہو سکیں گے۔ اپنے حال کے بجائے اپنے ماضی میں زندہ رہنے کی عادت بھی آپ کو تباہ و برباد کر دیتی ہے۔ اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کر زندگی میں آگے بڑھنا اور چلتے رہنا ہی اصل کامیابی ہے۔ سکسیس اور زندگی کبھی بھی کسی کا انتظار نہیں کرتی، لہٰذا زندگی میں آگے بڑھتے رہیں، چلتے رہیں اور اپنا پورا جوش، ولولہ اور ہمت کے ساتھ اپنی پوری ایفرٹ اور انرجی لگا کر اپنے گول کو اچیو کرنے کے پیچھے لگ جائیں اور اپنے مقصد کو حاصل کر کے دکھائیں۔ اکثر لوگوں کو یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کی باتوں کو سن کر انہیں اپنے سر پر سوار کر لیتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کان اسی وجہ سے دیے ہیں کہ وہ ایک کان سے سنے اور دوسرے کان سے نکال دے، اور کبھی بھی ان باتوں کو اپنے دماغ پر سوار نہ ہونے دے اور خود پر حاوی نہ ہونے دے، کیونکہ اکثر لوگ دوسروں کی باتوں پر کان دھرنے کی وجہ سے ہی زندگی میں بہت ساری کامیابیاں حاصل کرنے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ لوگوں کی باتیں ان پتھروں کی طرح ہوتی ہیں جنہیں اگر آپ اپنی پیٹھ پر لادیں گے تو پیٹھ ٹوٹ جائے گی، لیکن اگر انہی پتھروں کو اپنے پیروں کے تلے برج بنا لیں گے تو آپ اس پر چڑھ کر بآسانی کامیابی کی بلندیوں کو چھو لیں گے۔ لہٰذا کبھی بھی لوگوں کی باتوں کو سر پر سوار مت کریں، تبھی آپ زندگی میں کچھ بڑا اچیو کر پائیں گے۔ ہر کام میں ڈرتے رہنے کی عادت بھی بہت بری عادت ہوتی ہے جو آپ کی کامیابی کے راستے میں بڑی رکاوٹ بن سکتی ہے۔ چیلنجز کو فیس کرنے سے ڈرنا، رسک لینے سے ڈرنا، لوگوں کی باتوں سے ڈرتے رہنا، کرٹیسزم، فیلئر اور ریجیکشن سے ڈرنا، یہ تمام ڈر اور خوف جس دن آپ اپنے اندر سے نکال دیں گے آپ دنیا کے ایک کامیاب ترین انسان بن جائیں گے۔ ہر کام کو ٹالتے رہنے کی عادت بھی انسان کو زندگی میں کبھی بھی کامیاب ہونے نہیں دیتی۔ جو لوگ محنت کرنے سے گھبراتے ہیں وہ اپنے ہر کام کو ڈیلے کرتے رہتے ہیں، ہر بات پہ ایکسکیوزز دیتے ہیں، ہر کام میں نہ کرنے کا کوئی نہ کوئی ریزن دیتے رہتے ہیں، اور اسی وجہ سے وہ زندگی میں کبھی بھی ترقی نہیں کر پاتے۔ ہر وقت دوسروں پہ نکتہ چینی کرتے رہنا، غصہ کرنا، تنقید کرنا، یہ وہ تمام بری عادتیں ہوتی ہیں جو انسان کی کامیابی کی بہت بڑی دشمن ہوتی ہیں، اور زیادہ تر لوگ نیگیٹو سوچنے کی وجہ سے بھی
زندگی میں کامیابی حاصل کرنے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ لہٰذا جتنی جلدی ممکن ہو سکے آپ بھی ان تمام بری عادتوں سے چھٹکارا حاصل کریں، تبھی آپ زندگی میں کچھ بڑا اچیو کر پائیں گے اور وہ تمام چیزیں حاصل کر سکیں گے جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔